अस्सलामु अलैकुम अहबाब। तवक्को है कि आप खैर व आफ़ियत से होंगे। मैं शहज़ाद इकबाल आपसे आपके यूट्यूब चैनल चेजिंग सक्सेस के तवज्जुह से मुखातिब हूँ। आज हमारे साथ जलालपुर पीरवाला के एक नौजवान शायर अली असद लाशारी साहब मौजूद हैं। यहाँ जब कभी मुझे किसी जलालपुर के शायर का इंटरव्यू करना होता है तो दिल को एक खुशी होती है कि यहाँ शोरा, अदबा या अदब दोस्त जो लोग हैं वो बहुत नायाब हैं जलालपुर में। तो आज वही मेरे लिए खुशी का समा है क्योंकि ये नौजवान हैं और शायरी से बड़ा शगफ़ रखते हैं। मैं अली असद लाशारी साहब की तरफ बढ़ने से पहले उनका एक शेर पढ़ूँगा कि हमारे बाद सभी काम जूं के तू होंगे। आप कहते हैं हमारे बाद सभी काम जूं के तू होंगे, हमारी मौत कोई सानहा नहीं होगा। तो चलते हैं अली असद लाशारी साहब के पास। सर अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे? अल्हम्दुलिल्लाह। आप सुनाएं अपनी तबीयत सेहत का। अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी दुआ है ज़बरदस्त, बिल्कुल ठीक ठाक माशाल्लाह। असद भाई पहले तो बेहद शुक्रिया कि आपने हमें वक्त दिया। सर आपकी मोहब्बत, आप तशरीफ़ लाए। अच्छा असद भाई, आपका बेसिकली इंजीनियरिंग से ताल्लुक़ है और अगर अदबी हवाले से देखा जाए तो जलालपुर पीरवाला की जो फ़िज़ा है मेरे ख़्याल में अदब के लिए कोई साज़गार फ़िज़ा नहीं है, क्योंकि ये ना यहाँ मुशायरों का कोई कल्चर देखने को मिलता है, ना ही कोई अदबी तंजीमें काम कर रही हैं। तो इस सारे गैर अदबी माहौल में एक शायर कैसा महसूस करता है? अच्छा शहज़ाद भाई, सबसे पहले जो मैंने बात नोट किया जलालपुर के हवाले से कि मेरी जो शायरी का बाकायदा आगाज़ है वो जलालपुर पीरवाला से नहीं हुआ। सही। एक जैसे कहते हैं ना कि बंदा शुरुआत करता है अपने घर से, शुरुआत करता है जलालपुर में रह के शुरुआत करता है। मेरा जो पहला शेर है वो भी यहाँ पर नहीं हुआ। तो मेरा शायरी से जो बाकायदा ताल्लुक़ जो था वो यूनिवर्सिटी में जाके स्टार्ट हुआ। सही। तो यूनिवर्सिटी में हम गए तो वहाँ पर हम लोग जब उस इन्वायरमेंट में गए, वहाँ पे सिचुएशन देखी, ऑटोमेटिकली दोस्तों से मिले जो उर्दू अदब से मोहब्बत करते थे, जो शायरी से रग़बत रखते थे। तो ऑटोमेटिकली ना ये चीज़ अंदर से निकल के बाहर आई। और जो सबसे बड़ी बात इसमें जो है वो ये है कि शायरी मेरे जीन्स में है। वो ऐसे कि मेरे वाले साहब भी शायरी करते तो नहीं हैं, लेकिन वो उन्होंने भी अपनी जो है ना नौजवानी में उन्होंने भी शायरी की है। और जो इंस्पिरेशन है वो मेरे वाले साहब हैं मेरी। सही। तो उनको देख देख के मुझे एक शायरी का जो है वो इंटरेस्ट भी मेरा तब से पैदा हुआ, पढ़ना या लिखना। और बाकायदा जो है वो वहाँ से इनिशिएटिव लिया मेरा जो इनिशिएटिव। अच्छा असद भाई, हमारे यहाँ ये अमूमी ख़याल पाया जाता है कि एक शायर यानी शायरी को वो कहते हैं कि ये इश्क की पैदावार है, यानी इश्क आशिक ही शायर बनता है। अगर मैंने आपका कलाम पढ़ते हुए महसूस किया, मैं एक शेर भी पढ़ना चाहूँगा लेकिन माजरत के पढ़ूँगा देख के कि आपका शेर है, लोग ये कहने लगेंगे कि बड़ा शायर है और कुछ साल अगर हिज्र मना लेने दे। तो आपने भी कहीं इसी बात का इजहार किया है कि जो शायरी है वो हिज्र की देन है, हिज्र की पैदावार है। इस बात में कहाँ तक हकीकत है? शायरी जो है ये एक मिथ बन गई है हमारी कि हम लोग कहते हैं कि एक आशिक जो है उसको वो एक धोखा मिलता है और उसके बाद वो शायरी की तरफ आता है। सही। तो इस बात में आप ये नहीं कह सकते कि ये 100% गलत बात है। एक्सेलरेशन नो डाउट इस चीज़ से मिल सकती हो, लेकिन शायरी एक खुदादाद सलाहियत है, ये गॉड गिफ्टेड चीज़ है, ये अल्लाह ताला की तरफ से होती है। हाँ ये है कि अगर आपको इस तरह की कोई मोटिवेशन या कोई एक्सेलरेशन या आपकी लाइफ में कोई ऐसा सानिया हो जाता है तो एक तहरीक मिलती है। आप ये कह सकते हैं कि उसके बाद से आपके कलाम में निखार आता है, आपके कलाम में तासीर पैदा होती है। लेकिन ये जो चीज़ है बेसिकली शायरी, ये खुदादाद सलाहियत है और ये अल्लाह की तरफ से होती है। ऐसा नहीं कहा जा सकता कि ये मोहब्बत होने के बाद या इश्क के बाद होनी। हाँ ये कुछ चीज़ें होती हैं जो इमेजिनरी होती हैं। सर बात ये है कि इस तरह नहीं कहा जा सकता कि शायरी जो है वो मोहब्बत करने के बाद
جو ہے نا آپ کی شاعری میں نکھار آتا ہے یا آپ شاعر ہی عشق کرنے کے بعد ہوتے ہیں. صحیح. تو یہ ایک غلط تاثر ہے. یہ خدا داد صلاحیت ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے انسان کو ورثے میں کہہ سکتے ہیں اور تحفے میں بھی کہہ سکتے ہیں کہ ملتی ہے. اس کا محبت کے ساتھ عشق کے ساتھ تعلق ضرور ہے پر مکمل تعلق نہیں ہے. واہ، بہت خوبصورت بات. اچھا اسد بھائی، آپ سے باتوں کا جو سلسلہ ہے یہ جاری رہے گا، تو میرا خیال ہے کہ اسی گفتگو کے دوران جو ہے نا آپ کا کلام بھی ساتھ ساتھ سنا جائے. تو آپ اپنی ایک غزل ہمارے سامعین کے لیے پیش کریں. تشنگی بڑھنے لگی ہے سو مٹا لینے دے. تشنگی بڑھنے لگی ہے سو مٹا لینے دے، دشت پیاسا ہے اسے پیاس بجھا لینے دے. واہ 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 واہ، کمال، خوبصورت مطلب. تشنگی بڑھنے لگی ہے سو مٹا لینے دے، دشت پیاسا ہے اسے پیاس بجھا لینے دے. میری منزل کا مجھے کوئی بھی اندازہ نہیں، میری منزل کا مجھے کوئی بھی اندازہ نہیں، 4 دن کا مجھے سامان اٹھا لینے دے. واہ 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 واہ، بہت خوب بہت خوب. میری منزل کا مجھے کوئی بھی اندازہ نہیں، 4 دن کا مجھے سامان اٹھا لینے دے. لوگ یہ کہنے لگیں گے کہ بڑا شاعر ہے، لوگ یہ کہنے لگیں گے کہ بڑا شاعر ہے، اور کچھ روز اگر ہجر منا لینے دے. لوگ یہ کہنے لگیں گے کہ بڑا شاعر ہے، اور کچھ روز اگر ہجر منا لینے دے. یار میں بول رہا ہوں نا ابھی چلتے ہیں، یار میں بول رہا ہوں نا ابھی چلتے ہیں، بس ذرا آخری ایک شعر سنا لینے دے. واہ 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 واہ. یار میں بول رہا ہوں نا ابھی چلتے ہیں، بس ذرا آخری ایک شعر سنا لینے دے. ڈیم بھر جائے تو آنکھیں بھی اچھل پڑتی ہیں، ڈیم بھر جائے تو پانی بھی اچھل پڑتا ہے، سو سے اشک ذرا دیر بہا لینے دے. ڈیم بھر جائے تو پانی بھی اچھل پڑتا ہے، سو سے اشک ذرا دیر بہا لینے دے. تشنگی بڑھنے لگی ہے سو مٹا لینے دے، دشت پیاسا ہے اسے پیاس بجھا لینے دے. اسد بھائی، آپ کا کلام پڑھتے ہوئے میں ایک عام سا قاری ہوں، شاید مجھے یہ بات محسوس ہوتی ہو. جہاں تک میں نے محسوس کیا ہے، آپ کی اکثر غزلیں رومانوی موضوعات کا احاطہ کرتی ہیں. تو اس میں کہیں مطلب جس طرح ہم کہتے ہیں کہ سماجی موضوعات یا عصری مسائل بڑے کم اور میں کہتا ہوں کہ نایاب دکھائی دیتے ہیں. تو کیا آپ اس چیز سے اتفاق کرتے ہیں؟ میں نے ایک چیز نوٹ کی ہے کہ شاعر جو ہے وہ بہت زیادہ حساس ہوتا ہے. صحیح. حساسیت شاعر کا خاصہ ہے، اور اگر شاعر کے اندر حساسیت نہیں ہے تو وہ آپ کے ارد گرد ماحول میں کوئی بھی سانحہ اگر رونما ہو رہا ہے، کوئی بھی مسئلہ جو ہو رہا ہے وہ اسے اجاگر نہیں کر سکتا جب تک وہ اس کو خود محسوس نہ کرے. بالکل. تو میں نے سر ہر موضوع پر لکھا ہے، میں نے ہر ظلم پر لکھا ہے. جہاں جہاں پر بھی کوئی ایسا واقعہ رونما ہوا ہے تو میری پوری کوشش ہوتی تھی کہ مجھ سے کچھ نہ کچھ ایسا ہو جائے جو اس موضوع کی یا جو اس واقعے کی ترجمانی کر سکے. تو میں نے پوری کوشش کی ہے. ہاں، رومانوی خیالات جو ہے یہ آج کل کی شاعری کا جو ہے ویسے بھی حسن ہوتے ہیں، کیونکہ میکسیمم جو طبقہ ہوتا ہے ہمارا وہ یہ چیز ہی پسند کرتا ہے. ہاں، یہ ہو جاتا ہے کہ سلیکٹیو مقامات کے اوپر آپ ایسے موضوعات بھی چوز کرتے ہیں یا ایسے موضوعات پر لکھتے ہیں کہ جو وقت کی ضرورت ہوتے ہیں، پر یہ رومانوی موضوعات پر لکھنا بھی شاعری کے لیے بہت ضروری ہے. صحیح، بہت خوبصورت جواب. اچھا اسد بھائی، میں انٹرویو کے اختتامی لمحات میں آپ سے ایک نظم سننا چاہوں گا. جی سر، نظم ہے اسے یہ کہنا. واہ. اسے یہ کہنا. اسے یہ کہنا بڑا کٹھن ہے تمہاری آنکھوں کی تاب لانا. اسے یہ کہنا بڑا کٹھن ہے تمہاری آنکھوں کی تاب لانا. تمہیں بتانا کہ تم حسین ہو، تمہیں یہ کہنا کہ ساحرہ ہو، تم ایک شاعر کی شاعرہ ہو. اسے یہ کہنا بڑا کٹھن ہے. تمہارے آنے سے سارا کیمپس حسین پھولوں کی کہکشاؤں میں گر گیا ہے. اسے یہ کہنا تمہارے آنے سے سارا کیمپس حسین پھولوں کی کہکشاؤں میں گر گیا ہے. تمہیں خبر ہو تمہارے آنے سے میری دھڑکن میں اضطرابی سی بھر گئی ہے.
اسے یہ کہنا بڑے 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 کمال مشاہدات ہیں سر آپ کے۔ تمہارے آنے سے سارا کیمپس حسین پھولوں کی کہکشاؤں میں گر گیا ہے، تمہارے آنے سے میری دھڑکن میں اضطرابی سی بھر گئی ہے، اسے یہ کہنا یہ کہکشائیں، یہ سب ستارے، یہ سارے موسم، یہ چاند تارے تمہاری آہٹ کے منتظر ہیں۔ واہ واہ واہ۔ اسے یہ کہنا، اسے یہ کہنا اے عشق زادی، حسین پھولوں کی شہزادی، واہ، تمہارا اپنا اداس شاعر تمہاری چاہت کا منتظر ہے، یہ چند سالوں کا ہجر مجھ پر کسی قیامت سے کم نہیں، واہ واہ، تمہاری قربت میری کہانی کی ایک مکمل سی داستان ہے، بڑا کٹھن ہے یہ تم سے کہنا کہ ساتھ رہنا، کہ ساتھ رہنا۔ واہ واہ، کمال نظم اسد بھائی، بڑی خوبصورت نظم سر، سلامت رہیں۔ اور بڑے لطف اندوز ہوئے آپ کی شاعری سے، آپ کی باتوں سے۔ اسد بھائی، میں ایک مرتبہ پھر آپ کا تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ آپ نے وقت دیا۔ سر آپ سلامت رہیں، آپ کی محبت ہے آپ ہے۔ بے حد شکریہ۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے انٹرویو کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔